जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक तरफ जहां इमरान खान, बुशरा बीबी और तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किल से मुश्किल तरीन वक्त चल रहा है, कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी बका की जंग लड़ रही है और कहीं बल्ला नहीं तो कहीं बल्लेबाज नहीं। कहीं इमरान खान पर फर्दे जुर्म आयद होती है तो कहीं बुशरा बीबी के खिलाफ घेरा तंग होता दिखाई देता है। कहीं 9 मई के मुकदमों की इब्तदा हो जाती है और जेएचक्यू हमला केस में इमरान खान की पहली गिरफ्तारी डाल दी जाती है, तो कहीं लेवल प्लेइंग फील्ड लेकर मामला लेवल प्लेइंग फील्ड का लेकर तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर बैठी नजर आती है। कहीं तहरीक इंसाफ के तजवीज़ कुनंदे और तायद कुनंदे और उम्मीदवार अभी तक लेफ्ट राइट अंडरग्राउंड नजर आते हैं, तो कहीं तहरीक इंसाफ को वर्चुअल जलसा करने की भी इजाजत नहीं होती, या जब वर्चुअल जलसा करती है, ऑनलाइन जलसे करती है, तो इंटरनेट ही जवाब दे जाता है। जहां एक तरफ इमरान खान, तहरीक इंसाफ और बुशरा बीबी के हवाले से ये सब कुछ हो रहा है, तो दूसरी तरफ हाउस ऑफ शरीफ, हाउस ऑफ जरदारी, मौलाना साहब की सत्ते खैरा हैं। मौलाना साहब काबुल पहुंचे हुए हैं और खैर से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मसाइल हल करने के लिए अब मौलाना साहब ही रह गए हैं। अगर बात मौलाना साहब पर आ गई है तो मेहरबानी ना ही समझो। मौलाना साहब ने खेत मिट्टी पाक अफगान सही मामलात करने हैं। मौलाना साहब तो खुद फाटा मर्जर के खिलाफ है। मौलाना साहब पर तो खुद तालिबान के हमले हो चुके हैं और मौलाना साहब से के कद से और उनके ज़हन से मामला बड़ा है। अगर एक तरफ मौलाना साहब काबुल में हैं ये कहकर कि इंतखाबात मुलतवी किए जाएं, आगे किए जाएं, तो दूसरी तरफ जरदारी साहब बेटे का वजारत उज़्मा का सेहरा लेकर गली गली मोहल्ले मोहल्ले फिर रहे हैं। और तीसरी तरफ हाउस ऑफ शरीफ है, सत्ते खैरा। वो कहते हैं ना, पांचों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में। हाउस ऑफ शरीफ को गुज़श्ता रोज भी एक बड़ा रिलीफ मिला, और वो रिलीफ मिला नैब का एग्जेक्टिव बोर्ड का इजलास हुआ, और नैब के एग्जेक्टिव बोर्ड के इजलास ने नवाज शरीफ एंड फैमिली का शरीफ ट्रस्ट केस, करप्शन केस के समेत 6 केस बंद कर दिए। एक एग्जेक्टिव बोर्ड इजलास हुआ नैब का और हाउस ऑफ शरीफ के 6 करप्शन केस बंद कर दिए गए। अब आपको पता चला कि आफ्ताब सुल्तान एक चेयरमैन नैब हुआ करता था, जिसको नवाज शरीफ ने लगवाया था, और आफ्ताब सुल्तान ये कहकर नैब की चेयरमैनी से इस्तीफा दे गया कि मैं किसी के कहने पर ना कोई केस बना सकता हूं और ना किसी के कहने पर कोई केस बंद कर सकता हूं। मुझसे ये फरमाइशें पूरी नहीं होती, मुझ पर दबाव डाला जा रहा था, मुझे प्रेशराइज किया जा रहा है, और वो चेयरमैन नैब से के ओहदे से मुस्ताफ़ी होकर चला गया। एक तरफ नैब साहब मुसलसल हाउस ऑफ शरीफ को रिलीफ दे रहा है, दूसरी तरफ मुसलसल इमरान खान पर मुकदमे पे मुकदमा बना रहा है। आपके इल्म में होगा कि नवाज शरीफ को आए हुए अभी पूरे 3 महीने भी नहीं हुए। नवाज शरीफ ने 7-8 समातें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हुई और 4 समातें हुई सुप्रीम कोर्ट की। इन 7-8 समातें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की और 4 समातें सुप्रीम कोर्ट की और 2 समातें इत्तेसाब अदालत की, और नवाज शरीफ को क्या क्या रिलीफ मिला। इश्तिहारी पन ख़त्म हो गया, मुजरम पन वाला स्टेटस ख़त्म हो गया, अल अजीजिया ख़त्म हो गया, फ्लैगशिप ख़त्म हो गया, एवनफील्ड करप्शन, ये तीनों बड़े करप्शन रेफरेंसेस ख़त्म हो गए, और सबसे अहम नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली ख़त्म हो गई। मतलब इस वक्त मेरा महबूब कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ बिना दाग के, लॉन्ड्री से साफ सूफ हो के चौथी मरतबा वजारत उज़्मा बनने के उम्मीदवारों की लाइन में लगे हुए। गो के अभी बड़े मरहले हैं। नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं मुझे 2/3 अक्सरियत दो, नहीं देते तो सादा अक्सरियत नहीं मिलेगी तो मैं वजीर आज़म नहीं बनूंगा।
خیر، اور سادہ اکثریت کے رستے میں رکاوٹ ہے پاکستان تحریک انصاف، اور تحریک انصاف کے کو اگر بلہ اس کے پاس رہتا ہے، اب آخری ہے اس کے پاس ہے بلہ، اگر تحریک انصاف کے پاس ہوتا ہے تو ہاؤس آف شریف کو یا مسلم لیگ نون کو سادہ اکثریت ملتی نظر نہیں آتی۔ خیر، ان چند سماعتوں میں نواز شریف صاحب دھل دھلا کر پھر سے تر و تازہ ہو گئے ہیں، پھر سے صاف پاک ہو گئے ہیں۔ اور کیوں نہ ہوتے، نواز شریف کے سارے کیسوں کا مدعی تھی حکومت پاکستان، مدعی تھا نیب، مدعی تھی ایف آئی اے، تینوں پیچھے ہٹ گئے۔ جب کیس سے مدعی پیچھے ہٹ جائے تو کیس کی کیا اہمیت رہ جاتی ہے، اور وہی ہوا، نواز شریف بری ہوتے گئے، دوسری طرف نیب عمران خان پہ کیسوں پہ کیس بنا رہا ہے، مقدموں پہ مقدمے بنا رہا ہے۔ توشہ خانہ پارٹ 2، 190 ملین پاؤنڈ والا کیس، اور پتہ نہیں کیا منی لانڈرنگ کا کیس، اور پتہ نہیں کیا کیا کیس نیب بنائی جا رہا ہے، اور ایک طرف نیب سب کچھ صاف کیے جا رہا ہے۔ توشہ خانہ سے یاد آیا کہ عمران خان نے گزشتہ روز صحافیوں سے گفتگو کی اڈیالہ جیل میں، اور عمران خان نے کہا کہ توشہ خانہ کیس کی حیثیت اور اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ میرا ایک آفس بوائے میرا وعدہ معاف گواہ ہے، اور عمران خان نے جو نواز شریف کی تاحیات نااہلی ختم ہوئی اس پر کہا ہے کہ میں اس پر ابھی کچھ نہیں کہنا چاہتا، جبکہ شیخ رشید کے مقابلے میں کیا پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار کھڑا ہوگا تو انہوں نے کہا کہ ابھی نہیں، ابھی میری یہ ساری چیزیں طے کرے گی میری سیاسی ٹیم، اور ابھی ہم مشاورت کر رہے ہیں۔ تو ایک طرف میاں محمد نواز شریف اور پی ڈی ایم کو کلین چٹیں مل رہی ہیں، دوسری طرف عمران خان پر مقدمے بن رہے ہیں، اور یہ ذہن میں رہے کہ اسحاق ڈار اور سلمان شہباز اشتہاری تھے، واپس آئے، نیب نے سرنڈر کیا، تحقیقاتی اداروں نے سرنڈر کیا، عدالت نے ریلیف دے دیا۔ نواز شریف واپس آئے، نیب نے سرنڈر کیا، توشہ خانہ میں ان کے وارنٹ معطل ہو گئے، اور ایون فیلڈ العزیزیہ میں ان کو ضمانت مل گئی، حفاظتی ضمانت ایون فیلڈ میں مل گئی۔ اور نواز شریف صاحب کو چھوڑیے، شہباز شریف کا ٹی ٹی سکینڈل، موسٹ ڈاکومنٹڈ سکینڈل، ثبوتوں بھرا، جج نے پورا کیس چلائے بنا، پورا گواہوں کو سنے بنا ہاؤس آف شہباز شریف کو بری کر دیا، اور اس جج کو وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنی انفارمیشن منسٹری میں چیف کمشنر انفارمیشن لگا دیا، اور نیب اس بریت کے خلاف آگے نہیں گیا۔ نہ نیب اسحاق ڈار اور سلمان شہباز کی اشتہاری پن کے حوالے سے کوئی ادارہ یا حکومت پاکستان کی عدالت گئی، نہ مریم نواز کو اور کیپٹن صفدر کو جب ایون فیلڈ میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے بری کیا تو نیب نہیں گیا سپریم کورٹ، نہ ٹی ٹی سکینڈل میں بریت کے خلاف نیب یا ایف آئی اے اگلی عدالت گیا، نہ نواز شریف کو فلیگ شپ سے، بلکہ نیب نے اپنی بریت کے خلاف جو اپیل تھی وہ واپس لے لی، اور باقیوں میں سرنڈر کر گیا کہ مجھے نواز شریف نہیں چاہیے، اور وہ بری ہوتے گئے۔ مطلب مدعی ہٹ جائے کیس سے تو ملزم نے تو بری ہونا ہی ہے۔ یہاں یہ بھی بتاتا چلوں، ایمل ولی خان، اسفندیار ولی کے بیٹے، جنہوں نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو اوپن اور کھلی دھمکیاں دی تھیں کہ اگر تم نے فیورٹزم ختم نہ کیا، مطلب تحریک انصاف کو ریلیف دیتے ہو، اگر تحریک انصاف کو آئندہ ریلیف دیا تو تمہاری عدالت میں بیٹھنا مشکل ہو جائے گا، صوبے میں رہنا محال ہو جائے گا، یاد رکھو تم نے ریٹائر بھی ہونا ہے، ریٹائرمنٹ کے بعد کے پی میں بھی رہنا ہے۔ اس پر ایک وکیل نے پٹیشن دائر کی چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ میں، اور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے 11 جنوری کو ایمل ولی خان کو بلا لیا ہے اور کہا ہے کہ وہ وضاحت دیں، اور ان کے جواب کے بعد ان پر توہین عدالت لگانی ہوئی تو لگائیں گے، جبکہ ایمل ولی کے وکیل اور باقی سارے اب تھرتھلی مچی ہوئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس کی یہ کیس نہ سنیں، جبکہ چیف جسٹس کہہ رہے ہیں کہ میں کیس سنوں گا۔ تو لہٰذا بڑی دلچسپ صورتحال ہے، الیکشن میں رہ گئے ہیں 25-26 دن، اور الیکشن نظر نہیں آ رہے کہیں بھی۔ لگ ایسے رہا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہونے ہیں تو 7 فروری کو بھی لوگ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے کہ کل الیکشن ہونے ہیں کہ نہیں۔ اس طرح کی بے یقینی اور کنفیوژن ہے۔ ایک طرف نواز شریف صاحب اور ہاؤس آف شریف، ہاؤس آف زرداری، مولانا صاحب کے ستے خیرے ہیں، دوسری طرف تحریک انصاف اور عمران خان روز ایک نئی مشکل میں پڑتے ہیں، روز ایک نئی مشکل سے نکلنے کی تدبیریں کرتے ہیں۔
اور بقا کی جنگ لڑی جا رہی ہے۔ یہی صورتحال ہے، یہی موجودہ حال ہے، ملک اور قوم ایک بند گلی میں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔